السلام علیکم۔ سردیوں کا دن ہے اور ہر کسی کو کھانسی نزلہ زکام یہ عام سی بات ہے، لیکن جب آپ غور کریں کہ کھانسی کی شدت جو ہے عام کھانسی سے بہت زیادہ ہے، تو یہ عام طور پہ بچوں میں زیادہ پایا جاتا ہے کہ کھانستے ہوئے وہ کھانسی کی شدت اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ انہوں نے جو کھایا ہوتا ہے پیا ہوتا ہے اسے کی صورت میں وہ باہر نکال دیتے ہیں، الٹی کر دیتے ہیں۔ جب آپ دیکھیں گے کھانسی زیادہ شدت والی ہے اور کھانستے ہوئے بچوں کا دم گھٹ جاتا ہے، سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے اور کیب وغیرہ وہ کر دیتے ہیں، تو آپ کسی کو وہ چیک کروائیں، لازمی چیک کروائیں ڈاکٹر کو۔ تو اگر وہ کالی کھانسی ہے تو اس کے لیے میں آپ کو ایک نسخہ بتاتا ہوں۔ کالی کھانسی کے لیے بہت عام سا نسخہ ہے، گھریلو ہے، آپ اسے استعمال کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ تو آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ روغن زیتون اور روغن بادام یہ دونوں لینے ہیں، آدھی آدھی چمچ، اور ایک کپ آپ لوگوں نے دودھ لینا ہے۔ تو دودھ کے اوپر سے کوشش کریں گے جب وہ ہلکا سا ٹھنڈا ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر جو ایک ملائی کی یا ملائی کی تہ ہوتی ہے وہ آپ اسے اتار لیں، تاکہ وہ جو ہے نا چکنائی اس کی اور کم ہو جائے۔ اس میں آپ لوگوں نے یہ آدھی آدھی چمچ جو ہے زیتون کا تیل اور اپنا بادام کا تیل یہ مکس کر لیں اور سونے سے پہلے آپ مریض کو پلا دیں۔ تو یہ بہت بہترین نسخہ ہے کالی کھانسی کے لیے۔ تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ چند دنوں میں سانس لینے میں جو تنگی ہوتی تھی وہ بھی دور ہو جائے گی، اور آپ اگر اسے روٹین سے استعمال کریں گے ایک اور دو ہفتے تو انشاءاللہ اس مرض میں بہت افاقہ ہوگا، مریض جو ہے وہ انشاءاللہ جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ تو آپ یہ لازمی استعمال کریں، کالی کھانسی کے لیے بہترین نسخہ ہے۔ تو اسے آپ استعمال کریں، دوسروں کو بتائیں اگر کسی کو مسئلہ ہے۔ تو نیکسٹ ٹائم پھر کوئی اچھی سی ویڈیو لے کے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔